अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सनावा खान और प्रोग्राम है दो रुख। चंद अहम खबरों के साथ आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं। जी, सबसे पहली और पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी खबर ये है कि ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान एक रोजा दौरे पर पाकिस्तान पहुंच रहे हैं। नूर खान एयरबेस पर सदर आसिफ जरदारी, वजीर आजम शहबाज शरीफ और नायब सदर इसहाक डार ने ईरानी सदर का इस्तकबाल किया। 2018 में इलेक्शन के नताइज पर बनने वाली पीटीआई की हुकूमत जायज थी तो ये भी जायज है, वजीर आजम साहब ने ये क्लेम किया है। कौमी असम्बली ने आइंदा माली साल के बजट की मंजूरी दे दी है। खैबर पख्तूनख्वा का काबीना ने माली साल 2026 और 27 के बजट की मंजूरी दे दी है। एमक्यूएम बजट पर वोट के बदले क्या मांगेगी, ये एक सवालिया निशान है। आज इस पर भी हम डिस्कशन करेंगे। पीपल्स पार्टी के अमजद हुसैन एडवोकेट बिला मुकाबला वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान मुंतखब हो गए हैं। इमरान नदीम स्पीकर और मुस्लिम लीग नून के कफायतुल्ला बिला मुकाबला डिप्टी स्पीकर मुंतखब हो गए हैं। लेकिन नताइज भी आ गए हैं इलेक्शन के। अब हमारे साथ स्टूडियो से मौजूद है जी राव खालिद साहब, जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है। उनके साथ मौजूद है जी मियां वहीद साहब, जो कि प्रेसिडेंट है पाकिस्तान मुस्लिम लीग लाहौर के, और काफ लीग से इनका ताल्लुक है। उनके साथ मौजूद है जी फैसल मलिक साहब, जो कि तजिया निगार हैं। इनसे हम पूछेंगे, ओपिनियन लेंगे इन तमाम मामलात में। अच्छा जी, राव खालिद साहब, सबसे पहली खुशाइन बात ये कि एक जो मुतनाज़ा मसला चल रहा था वो आखिरकार पाकिस्तान के बतफ़ैल अपने अख्ताम पर पहुंचा और अब बड़ी वेलकमिंग सी पोजीशन आ गई है कि जो ईरानी सदर हैं वो पाकिस्तान आ रहे हैं, उसके वेलकम की तैयारियां हो गई हैं और सारे जो है ना उनको लेने के लिए वहां जा रहे हैं। आपको क्या लगता है कि ईरान के साथ तो पहले भी हमारे मामलात बहुत अच्छे थे, अब मजीद जिस तरह हम कहते हैं ना बहुत सारी राहें खुलेंगी, इन तमाम चीजों से राहें खुलती नजर आ रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका शुक्रिया जी। अहम मौजू है ये। मैं इसमें आपकी इतला के लिए, ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात इतने अच्छे नहीं थे कुछ अर्सा पहले, लेकिन जब ये जंग शुरू हुई अमेरिका की इजराइल और ईरान के साथ, तो उसमें पाकिस्तानी कौम ने और पाकिस्तानी हुकूमत ने जो है इस पे भरपूर ईरान का साथ दिया और इसकी जो डिप्लोमेटिक जो पॉलिसीज थी उनके ऊपर उन्होंने अपना असर रसूख इस्तेमाल करते हुए जो हमारी जो खलीज की रियासतें थी, यूएई जिसको कहते हैं, और हमारे अरब ममालिक जो है, उनको हमने इस जंग में एक ईंधन बनने से रोका। आप ये देखें कि यूएई के अंदर जो भी यानी कि हमले हुए ईरान की तरफ से, हमने ईरान की मजम्मत की उस पर, क्योंकि हम नहीं चाहते थे कि ये जंग जो है इसका दायरा कार वसी हो। और इसमें आसिम मुनीर साहब और शहबाज शरीफ साहब ने बड़ा यानी कि पॉजिटिव किरदार अदा किया। इसके बाद मैं ये अर्ज कर दूं कि ये जो सारा मामला है इसमें पाकिस्तान की जो सफारतकारी है ना, इसकी जो है आपको असरात नजर आए। ईरान जो है उसने पाकिस्तान का पहले भी एक विजिट किया इस मुआहदे से पहले, और उस वक्त अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट जो है वो भी यहाँ पे तशरीफ लाए और ये सारे यहाँ पे जो है बैठ के इनकी डिस्कशंस हुई और हम बिल्कुल करीब थे मुआहदा होने के, लेकिन चंद जो है वजूहात की बिना पर वो मुआहदा ना हो सका और तमाम वफूद अपने अपने घरों को वापस चले गए, अपने मुल्क को वापस चले गए। लेकिन उसके बाद आप ये देखें कि हमारी सफारतखानी ये पाकिस्तान जो है इसमें मुकम्मल जो है इसमें इन्वॉल्व रहा, और आसिम मुनीर साहब ने जिस तरह यानी कि इसमें काम दिखाया अल्हम्दुलिल्लाह, और उसके रिजल्ट ये है कि जनवा में जो है जाके इसके ऊपर मुकम्मल एक अमल दरामद हो गया और एक मुआहदा जो है वो आपने सब देख लिया, दुनिया ने देख लिया, और वो सब ने यानी एडमिट किया कि इसमें मेन किरदार जो है वो पाकिस्तान का ही है। उसके बाद आज जो है ये सेकंड दौरा है ईरानी सदर का, वो जब यहाँ पे तशरीफ लाए तो ये आप हमारे लिए एक बड़ी खुशाइंद बात है कि पाकिस्तान जो है वो मुल्क है जिसने इसमें मेन किरदार अदा किया। तो ईरानी सफीर जो है, ईरानी सदर और उनके साथ उनकी पूरी जो है वो एक वफ्द वो यहाँ पे तशरीफ लाता है पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करने के लिए। और आप ये देखें कि उनको यहाँ पे भरपूर जो है इस्तकबाल किया गया। आसिफ अली जरदारी साहब वहाँ पे मौजूद थे, वहाँ पे शहबाज शरीफ साहब मौजूद थे, वहाँ पे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जो है इसहाक डार साहब मौजूद थे, हत्ता कि ईरान के सफीर भी वहाँ पे मौजूद थे, और वहाँ पे उन सब ने उनका एक पुरतकाब किस्म का जो है ना
पुरतबाक जो है इस्तकबाल किया, और इंशाल्लाह ताला अब आइंदा अभी आहिस्ता आहिस्ता राहें खुलेंगी और हमारे जो बहुत सारी जो चीज़ें आपस में रुकावट डाले हुए खड़ी थी इंशाल्लाह ताला वो दूर हो जाएंगी। जैसे हमारी एक गैस का मसला है, गैस पाइपलाइन अभी तक रुका हुआ है ना वहाँ पे काम, उम्मीद है कि वो भी अब पाया तकमील को तक पहुंचेगा। उसके अलावा ऑयल जो है उनका जो ईरानी तेल है वो हमारे यहाँ जिस तरह आता था वो आपको भी पता है, कुछ सर्दों से पार जो है वो स्मगल होके आता था, लेकिन अब हो सकता है कि उसकी जो कानूनी शक्ल बन जाए, इससे मुल्क के अंदर जो है वो एक डेवलपमेंट आएगी और मुल्क में पेट्रोल की कीमतें और दूसरी चीज़ों के ऊपर उसके असरात नुमायाँ होंगे। ये चीज़ें, ये सारी चीज़ों में पाकिस्तान का जो किरदार है उसको दुनिया ने माना और उसमें शहबाज शरीफ साहब और हमारे जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल आसम मुनीर साहब का किरदार जो है पूरी दुनिया उसको एडमिट कर रही है, और हमारे लिए ये बड़ी एक अच्छी बात है कि पाकिस्तान की सफारतकारी ने दुनिया को एक भयानक जंग से रोका है। बिल्कुल ऐसा ही जी मियां वहीद साहब, आप क्या कहेंगे इस बारे में? पाकिस्तान ने अपना हक भी अदा कर दिया, हक अदा करने से बढ़कर पाकिस्तान ने वो सालिश का किरदार अदा किया जहां पर बहुत दफा ऐसा लगा कि जैसे अब जो मामला है ना, लास्ट जो मीटिंग है वहां पर भी कि अब जो है ना सब खत्म हो जाएगा या अब दोबारा नशिस्तें दोबारा कायम नहीं होंगे, मगर फिर भी बड़ा ही अहम करैक्टर रहा मोहसिन नकवी साहब का भी, उन्होंने बहुत अहम किरदार अदा किया वहां पर। पाकिस्तान ने अपना हक अदा कर दिया। इसके बाद अब जो ये आमदो रफ्त है, जो रास्ते खुले हैं, दुनिया ने हमें वेलकम किया है और ये ईरानी सदर का पाकिस्तान में आना, आपको क्या लगता है इसमें? वैसे तो पजराई हमें मिल ही रही है ऑल ओवर द वर्ल्ड, इसमें कोई माशी हमें मावनत भी मिलेगी इस तमाम चीजों में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जी ये बहुत बड़ी बड़ी खुशाइंद बात है और बड़ा, मैं कहता हूँ जी, कौमों की जिंदगी में किसी मुल्कों की ये तारीखी एक मौका था जो पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने जब दिया तो उसको हमने जिस तरह से अवेल किया। सबसे बड़ी बात यह है कि इस तरह के मौके जब मिलते हैं तो मैं समझ लूँ कि हमारी क़यादत ने हमारी जिस तरीके से उसको अवेल किया है वो अप्रिशिएट उस पर करना चाहिए, और पूरी कौम उस पर आज फख्र भी कर रही है। पूरी दुनिया में हमारी आज वो इज्जत भी है, और सबसे ज़्यादा हमें वो जो हम पे बेशुमार किस्म के इल्ज़ामात हमारे दुश्मनों के, जो हमारे अज़ली दुश्मन हैं जिस तरह के लगाते रहे हैं, आज उनको मुंह की खानी पड़ी है। और पूरी दुनिया के अंदर आज हमारी पाकिस्तानी कौम का, हमारी क़यादत का, हमारी ख़ास तौर पे अस्करी क़यादत का जिस तरीके से जो है ना वो नाम ले ले के वो उनको सराहा जा रहा है, मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान के लिए ये बहुत बड़ा दिन है। और आज यहाँ पे सदर साहब का आना, दूसरी मर्तबा उनका आना, और उसमें खास तौर पे जो अभी भाई बात कर रहे थे कि जी तेल और गैस का, सबसे पहले तो मैं समझता हूँ जी, देखिए हमने इतना बड़ा काम तो वहां कर दिया, वो तारीखी काम है। हालांकि अभी भी उसमें देखें MOU साइन होना और उसके बाद वो 60 दिन का जो मामला है उसके अंदर जो आपको पता है कि एक बहुत बड़ा स्पॉइलर जो इसमें अभी भी चाह रहा है किसी ना किसी तरीके से, और वो जो बहुत बड़ी शर्त जो ईरान की सबसे पहली शर्त है कि तमाम जगह पे जो है ना जंगबंदी होगी, और जो प्रॉक्सीज हैं वो उनकी जो है ना, आप देखिए कि इसराइल अमेरिका की ही प्रॉक्सी है और अमेरिका के बगैर उनकी कोई बात नहीं है। वो वहां पे जो लबनान में कर रहे हैं उसको रोका जाएगा। अभी भी वो इसके अंदर ये नहीं है कि ये बात खत्म हो गई, इस पे अभी बहुत काम करने वाला बाकी है। 60 दिन के अंदर हमने इस सारी चीज को लेके चलना है, और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि हमारी क़यादत ने ये वहां पे जिस तरह के मौके आए हैं, आपने देखिए कि आपने वहां पे वो फुटेज जो आई है वो देख के समझ आ रही थी कि किस तरीके से पाकिस्तान के वजीर आजम का, पाकिस्तान के आर्मी चीफ का और हमारे वजीर दाखिला का जो वहां पे रोल था, उसमें फिर दोबारा से उनको जोड़ना। एक मरतबा तो ये बात आ गई थी कि जी वापस ईरानी वफद जो है ना वो वापस निकल गया और चले गए हैं, और जो जिस तरह की गैर जिम्मेदाराना अमेरिका के सदर के वो ट्वीट थे जिनकी वजह से ये खराबी हुई है कि हम जनाब ये दोबारा से हमला कर देंगे, हम उस पे आबनाए हुर्मज पे जो है ना कब्जा कर लेंगे, हम तेल पे कब्जा कर लेंगे, ये सारी बातें, ये वो उनका जो एक सिलसिला है जिस तरीके से उन्होंने खराब करने की कोशिश की है। लेकिन मैं समझता हूँ कि JD वेंस का जो है ना वो उनके नायब सदर का वो बहुत अहम रोल है, जहाँ पे हमारी क़यादत का वहां पे उन्होंने भी बेहतरीन वहां पे रोल अदा किया है, और ये समझते हुए कि इसके अलावा कोई दोनों मुल्कों के पास हल नहीं है, ये जंग इसका हल नहीं था, ये अमन ही हल है। और इसके बाद जो सबसे अहम बात जो आपने माशी बात पूछी है, देखिए इसके अंदर हमारी क़यादत को जहां उन्होंने अपना खारजा पॉलिसी में ये बेहतरीन रोल अदा किया है, आज पाकिस्तान की आवाम के लिए, पाकिस्तान के लिए आज इस महाज पे जो सबसे अहम महाज है, आज पाकिस्तान की आवाम के लिए अगर कुछ करना है
تو اس کو وہ معاشی میدان ہے. اس معاشی میدان کے اندر آج ہمیں خالی ایم او یو نہیں چاہیے. آج ہم سے وہ معاہدے جو ہمارے ہیں, ہمارا تو بالکل آپ دیکھیے کہ پائپ لائن جو ہے, جس کو امن پائپ لائن کسی زمانے میں کہا جاتا تھا, گیس کی, وہ جو ایران سے ہے ہماری, وہ تو بالکل تیار ہے. اور اس پہ ہمیں آج یہ فیصلہ کرنا ہے. دیکھیے یہ ایران کی اور امریکہ کی جنگ کے درمیان بھی چائنا نے بھی آئل لیا ہے, باقی ملکوں نے بھی لیا ہے, یو اے بھی ان سے لیتا رہا ہے, باقی ملک بھی ان سے چیزیں لیتے رہے. ہمارے ساتھ اس وقت اگر آج ہم ان سے کام کرتے ہیں تو دیکھیے ہمارا یہاں سے چاول کا, باقی چیزوں کا جانا, وہاں سے جو ہے نا آئل کا, گیس کا, اور جو خاص طور پہ جو خشک میوہ جات ہیں وہاں سے ان کا آنا, یہ ساری چیزیں جو ہیں ایک بڑی ٹریڈ جو ہے نا ہم ان سے کر کے پاکستان کی بہتری کے لیے, پاکستان کی عوام کی بہتری کے لیے, اور خاص طور پہ میں اپنی قیادت کو جہاں باقی ہم انہیں اپریشیٹ کر رہے ہیں, انہیں یہ بات باور کرانا چاہتا ہوں کہ دیکھیے خارجہ پالیسیوں سے کبھی بھی نہ الیکشن جیتے جاتے ہیں, نہ کبھی عوام خوش ہوتی ہے. عوام تبھی خوش ہوگی جس دن ہمیں گیس, تیل اور ہماری جو ہے نا ضرورت کی چیزیں ہیں, جس دن وہ ہمیں سستی ملیں گی, جس دن یہاں پہ امن ہمیں ملے گا, جس دن ہمارا سیاسی استحکام جو یہاں پہ قائم ہوگا. جو اس ملک کے اندر ابھی تک بدقسمتی سے ہم پورے خطے میں جو اس وقت صورت حال ہے, ایک طرف ہم خوشیاں منا رہے ہیں, دوسری طرف ہم اس وقت پریشانی ہے, آج وہ ہماری قیادت کو وہ رول بھی ادا کرنا ہے. جس دن وہ رول ادا کریں گے, میں سمجھوں گا کہ پاکستان کی عوام کے لیے ہم نے کچھ کر دیا. بالکل صحیح بات کی آپ نے. جی فیصل ملک صاحب, آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ پاکستان نو ڈاؤٹ جب سے امریکہ اور ایران کی وار کا سلسلہ چل رہا تھا تب سے بار بار اپنی پوری اسٹریٹجی کے ساتھ, اپنی پوری حکمت عملی کے ساتھ مفاہمت کی طرف بڑھ رہا تھا, اور آج بلکہ انفیکٹ کل پرسوں جب بھی انہوں نے کیا, ہم نے حتمی نتائج تک ان کو لے آئے. مین وائل بہت ساری ہرڈلز آئیں, بہت سارے پرابلمز آئے, ان پہ پروگرامز بھی کرتے رہے ان تمام چیزوں کے اوپر. اچھا فیصل ملک صاحب, اب جو ہماری عوام ہے نا, اس کی ایکسپیکٹیشنز بہت ہائی ہو گئی ہیں, کیونکہ دیکھیں جب تک وہ مسئلے میں تھے ہم دعائیں کرتے تھے, ہم مصلحت کی اوپر بات کرتے تھے, مگر اب جب وہ اپنے پرابلم سے باہر نکل آئے ہیں, اب ہماری عوام یہ چاہتی ہے اپنی حکومت سے, ان لوگوں سے جو بیچ میں مفاہمتی بنے ہوتے, جن کی بڑی تعریفیں بھی ہوئی ہیں, نو ڈاؤٹ ہم بھی سمیٹ رہے ہیں وہ تعریفیں, اب ایکسپیکٹیشنز بہت ہائی ہو گئی ہیں. اب آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو ایران کے صدر ہیں ان کا آنا ایک نسبت پہلو بھی ہے, کیا ہماری معاشی حالات بھی اس سے بہتر ہوں گے؟ جی میم, بسم اللہ, تھینک یو میم فار اپرچونٹی. بات میم کچھ یہ ہے کہ ایران کے ساتھ اب اس وقت ہم جس نہج پہ پہنچے ہیں, یہ کچھ چند دنوں کا یا چند جو ہے نا ماہ کا, چند سالوں کا معاملہ نہیں ہے. اس کے پیچھے ڈیکیڈز ہیں, پورے دہائیاں موجود ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ باقاعدہ ایران اور پاکستان کے بارڈر کے اوپر جو کوہ سلمان ہے وہاں پہ ٹینشنز کریٹ ہوئی, پھر کوئٹہ کے پاس, بیش کے پاس, چمن کے پاس جو ہے نا باقاعدہ بارڈر ٹینشنز ہوئی, اور باقاعدہ جو ہے نا ایئر فورس کا وہاں پہ فلیٹ ڈپلوائے ہوا. لیکن پاکستان ہمیشہ ڈیفینڈنگ پوزیشن پہ رہا, ایران کے ساتھ ہمیشہ ایسکولیشن میں نہیں گیا, برداشت کرتا رہا, اور بہت جو ہے نا کول رہا, کیونکہ پاکستان نے یہی کہا کہ یہ ہمارے مسلمان بھائی ہیں, وہ بھی مسلمان ہیں, ہم بھی مسلمان ہیں. آگے جو فرق ہے وہ بات کے فرق ہے, پہلے تو مسلمان ہیں, پہلے تو مسلمان, ایک اسلام ہے نا. اس کے آپ نے دیکھا ہے کہ گلبھوشن اگر پکڑا گیا تو اس کے ایڈمیشن جو ہے وہ کہاں سے تھے, کہ وہ کہاں سے ٹریول کر کے آیا, وہ چابہار سے ٹریول کر کے آیا. اور پھر ایران کی وار میں بھی جب چابہار کے اوپر ریڈ ہوئی تو وہاں پہ ڈبل ایجنٹس گرفتار ہوئے جو پاکستان کے خلاف بھی کام کرتے تھے اور وہ جو ہے نا ایران کے خلاف بھی کام کرتے تھے. اور وہ ڈبل ایجنٹ نہیں بلکہ ٹرپل فورتھ فولڈ ایجنٹ تھے, وہ انڈیا کے لیے بھی کام کرتے تھے اور وہ انفارمیشن اسرائیل کو بھی دیتے تھے. وہ 4 جگہوں کے اوپر وہ جو ہے ایجنٹس کام کر رہے ہیں, جس کے اوپر جو ہے اصل میں ان کی وار تو مسلم ممالک کے ساتھ ہے نا, مسلمانوں کے ساتھ ہے, تنازع تو مسلمانوں کے ساتھ ہے نا. میڈم اسی وجہ سے جو ایران ہے اس نے ریلائی کیا انڈیا کے اوپر, چابہار کی پورٹ دی اس کو انڈیا کو, لیکن انڈیا باز نہیں اپنی مکاری سے, اپنی جو ہے نا عیاری سے, اپنی ڈرامے بازی سے باز نہیں آیا. اس نے وہاں پہ جو ہے نا اپنے جاسوس وہاں پہ ڈپلوائے کیے.
اور آپ نے یہ پچھلے دنوں دیکھا ہے پاکستان میں مختلف جگہوں کے اوپر جو پاکٹس جو ہے نا اس کو ہنٹ کر کے اس کو پاکٹس کو ڈسٹروائے کیا گیا. جو ٹیررسٹ پاکٹس تھیں وہ ساری اسی جنگ کے دوران جو ہے نا وہ انفارمیشن شیئرز کی گئی. ٹھیک ہے, لیکن یہ معاملہ جو ہے نا پاکستان نے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا. اس صبر و تحمل میں میم میں وہ بھی نام لوں گا جب امریکہ نے اڈے مانگے اور جو ہے نا وہ بندہ جو جیل میں ہے عمران خان, اس نے کہا ایبسلیوٹلی ناٹ. ٹھیک ہے نا, اگر یہاں پہ اڈے ہوتے تو کیا ایران کے میزائلوں کا رخ پاکستان کی طرف نہ ہوتا. یہ ہماری شروع سے پالیسی چلی آ رہی کہ ہم نے جو ہے نا ایران کو اپنا ہمیشہ بھائی سمجھا. مطلب چھوٹا بھائی بڑے بھائی اگر لڑائی ہو تو کوئی چپ کر جاتا ہے, اس طرح پاکستان نے ہمیشہ جو ہے نا مفاہمت سے کام لیا, ریسٹرینٹ سے کام لیا. اب صورتحال یہ ہے میڈم کہ ایران کا فلی ٹرسٹ جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ کی جو ہے نا حکمت عملی کہہ لیں یا گورنمنٹ کی مل کے ساتھ حکمت عملی کہہ لیں یا بیک بائی امریکہ کہہ لیں, کیونکہ پہلا جو وہاں سے آیا تھا ٹویٹ وہ تو اسی طرح منوان جو ہے نا وہ فلوٹ کر دیا گیا تھا, اس کے وہ تو ساروں نے پڑھا ہے. تو بات تو جو ہے نا وہ کھل کے سامنے ساروں کے سامنے آیا ہے, لیکن پاکستان نے پھر بھی مثبت رول پلے کیا اور پوری دنیا میں پاکستان کا نام بلند ہوا, سبز پرچم کا نام, سبز پرچم کی استقامت ہوئی. میں یہ کہوں گا اب دیکھیں اتنا اللہ نے اگر عزت دی ہے گین ہونے کے بعد, پھر بھی یہ فارم 47 کی حکومت جو ہے نا باز نہیں ہے. شہباز شریف صاحب کہتے ہیں 2018 کا جیسے الیکشن جائز تھا تو یہ بھی جائز ہے. میم یہ خود کہتے رہے ہیں کہ 2018 کا الیکشن فراڈ تھا, مینوپولیٹڈ تھا, دھاندلی ہوئی تھی. تو پھر اس کا مطلب یہ مان گئے ہیں کہ یہ جو ہے نا 2024 کا الیکشن بھی پھر دھاندلی ہے, فراڈ ہے, اور جو ہے نا وہ سب ڈکیتی عوام کے اوپر, عوام کے حقوق کے اوپر, عوام کی ووٹوں کے اوپر. وہ تو یہ تو عجیب بات پرائم منسٹر نے کی ہے. پرائم منسٹر کو میرا خیال ہے اگر چلانے والا کوئی نہ ہو تو پرائم منسٹر پتہ نہیں ٹرمپ کی طرح کیا کیا کچھ کرنا ہے, جیسے وہ اوٹ پٹانگ بیان دیتے ہیں, لیکن وہ بیان تو ٹرمپ اپنے فائدے کے لیے دیتا ہے. وہ کرتا ہے انسائڈ ٹریڈنگ, وہ میڈم مرکنٹائل ایکسچینج میں انسائڈ ٹریڈنگ کرتا ہے, وہ جو ہے نا اسٹاک ایکسچینج میں انسائڈ ٹریڈنگ کرتا ہے. ایک بیان دیتا ہے نیو یارک اسٹاک ایکسچینج اوپر, ایک بیان دیتا ہے نیو یارک اسٹاک ایکسچینج زمین کے اوپر. اور مطلب بٹ کوائنس کا اگر آپ لے لیں, کرپٹو کرنسی جو ہے اس میں بھی یہی کام ہو رہے ہیں. میں بھی ہو سکتا ہے کہ یہاں پر بھی کوئی ایسا سینیریو, آپ کو کیا لگتا ہے, آپ اگر اتنے ڈیجیٹلی آگے انگیج نہیں ہیں, میرے خیال سے یہ نون قیادت تو بہت آگے کی گیم ہے ڈیجیٹلی. میڈم وہ ٹرمپ جو انسان بتاتا نہیں ہے ان کو, اگر بتا دے تو پھر ہم بھی کر لیں. نہیں, اب ان کے آپس کے تعلقات بہت اچھے ہیں. وہ آپ نے سنا نہیں ہے کہ جو ان کا جے ڈی وینس ہے انہوں نے کیا کمپلیمنٹ کیا, انہوں نے کہا ہے میری فیلڈ مارشل سے گھنٹوں بات ہوتی ہے. اور میں 2 لوگوں کو جانتا ہوں آؤٹ آف کنٹری, ایک انڈیا سے جو ان کی بیوی ہے اس کو جانتا ہوں, اور پاکستان سے فیلڈ مارشل کو جانتا ہوں. بڑا شہباز شریف کو کوئی نہیں جانتا. وہ ایک الگ بحث ہے اس میں. اچھا جی, راؤ خالد صاحب آپ اس معاملے میں کیا کہیں گے؟ جو وزیر اعظم صاحب نے تبصرہ کیا, انہوں نے کہا ہے 2018 کے الیکشن کے نتائج پر بننے والی جو پی ٹی آئی کی حکومت تھی, اگر وہ جائز ہے تو یہ بھی جائز ہے. کیا کہیں گے اس بات؟ میں سب سے پہلے تو ہمارے یہاں پہ میرے فاضل دوست جو فیصل ملک صاحب بیٹھے ہیں, میرا ان کے لیے ایک سوال ہے کہ آپ نے تو ساری بات شروع کی تھی ایران کی, انہوں نے ایران کے اوپر بات شروع نہیں کی, ساری لے گئے یہ جو عمران خان کی حمایت میں. تو اگر یہ پی ٹی آئی, اگر پی ٹی آئی نون لیگ کی بھی تعریف کی, اگر یہ پی ٹی آئی کے نمائندے کے طور پر, اگر عمران خان کے قریب بیچ میں آ گئی آپ کو, اگر یہاں پر عمران خان کے نمائندے کے طور پر, مسعود صاحب اپنا فیصل ملک صاحب, جی سر سوری ٹو سے, میں نے آپ کی بات انتہائی تحمل سے سنی ہے, آپ میری بات کا جواب بعد میں اپنے ٹائم پہ دیں نا مجھ سے, اپنی بات کا ٹائم دیں. میں ان سے بات کر رہا ہوں, میں نے آپ سے تو بات کی نہیں, آپ نے سوال کیا مجھ سے, میں نے سوال کا جواب اس وقت دینا جب آپ کی باری آئے گی. میڈم نے سوال کا جواب اس وقت نہیں ہوتا, درمیان میں نہیں. آپ اس طرح اگر انٹرپٹ کریں گے, ایک سیکنڈ, اگر اس طرح انٹرپٹ کریں گے تو پھر میں آپ کو بات نہیں کرنے دوں گا. اچھا ٹھیک, یہ آپ یاد رکھیے گا. دیکھیں آپ بھی میرے وکیل بھائی ہیں, ہمیں اچھی طرح پتہ ہے کہ کس طرح یعنی کہ کورس میں بات کی جاتی ہے, اور ایک ڈیکورم ہوتا ہے, آپ اس ڈیکورم کو خراب کریں. آپ نے مجھ سے سوال پوچھا, میں نے جواب دیا.
कोर्ट में चलो जो आप लोग वकील तो बहस ही नहीं बोलते। करते। आप कभी तशरीफ लाए अदालतों में, आपको पता लगेगा कैसे बोला मैंने जाता है। बहुत, जितनी मैंने अदालतें देखी है शायद ही किसी ने देखी हो। बात तो आपने ईरान की मेरे भाई ने सारे का सारा जो है ना, अपनी कोर्ट वो सारे का सारा जो है वो जो है इमरान खान की हिमायत में और हुकूमत के खिलाफ। मुझे ये समझ नहीं आई कि इमरान खान का अगर इतने नुमाइंदे के तौर पे बात करनी तो यहाँ पे फिर लिखे। फैसल मलिक साहब, ये ना आपके ऊपर वैसे ना वो टैग लगता जा रहा है कि आप ज्यादा कॉम्प्लीमेंट्स जो है ना वो देते हैं। सच्ची बात करो तो ये इमरान खान का टैग लगा देते हैं। देखिए मैं अब कहना नहीं चाहता इस बात को, मैं लेकिन ये कहूंगा कि ये इमरान खान के नुमाइंदे के तौर पे बात ही कर रहे हैं। नुमाइंदा क्या, सच्ची बात है। यहाँ पे लिखे अपना नुमाइंदे के तौर पे। अच्छा जी सॉरी, आप अपनी बात कर लें, मैं अपनी बात पे ये कोई बात ना। और अभी वाली साहब उन्होंने ये कहा है कि एब्सोल्युटली नॉट ने अड्डे नहीं दिए थे जिस वजह से पाकिस्तान क्वाइट सेफ है। आपको अगर लगता है नहीं तो आप कह देंगे ठीक है जी, बात खत्म कर दें। इसमें मुझसे सवाल पहले आप मेरे सवाल का जवाब दे जो मैंने आपसे सवाल किया। देखिए अब मैं अर्ज कर दूं कि जो ये इन्होंने जो बात को यानी ट्विस्ट किया है ना, देखिए 2018 का इलेक्शन जो है क्या धांधली ज़्यादा नहीं था? क्या उस वक्त आरटीएस नहीं बिठाया गया? क्या उस वक्त आरटीएस बैठने के बाद जो कुछ नताइज आए हैं, इमरान खान जिनकी गोद में बैठ के आया है, सबको पता है किसकी गोद में बैठ के आया, किसने उनको प्रमोट किया। इमरान खान कैसे कहते हैं कि मैं अवामी नुमाइंदा हूं? कहां पे ये कहते हैं कि अवामी नुमाइंदा? और ये तो एक जानी पढ़ी लिखी बात है कि हर हुकूमत की कोई ना कोई गोद जरूर होती है। देखिए हर हुकूमत के बारे में नहीं बैठ के इस वक्त जो बात हो रही है, जिनकी बात हो उसके ऊपर बात करते हैं। हर हुकूमत की जब बात आएगी फिर हम आपको बताएंगे कि कौन कौन सी हुकूमत कहां से 47 फॉर्म ये भी तो इल्जामात डले हुए ना। अब यहाँ पे फॉर्म 47 में फॉर्म 49 भी लिए हैं तो उसका कौन सा फर्क पड़ेगा? बात यह है कि इलेक्शन हुआ, इलेक्शन धांधली ज्यादा था 2018 का, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अगर ये कहते हैं कि जी 2018 का इलेक्शन तो फेयर था, 2024 का इलेक्शन जो है वो अनफेयर है, तो भाई अगर वो अनफेयर था तो ये भी अनफेयर है, अगर वो फेयर था तो फिर ये भी फेयर है। उन्होंने बात इस तरह की है, इन्होंने उस बात को ट्विस्ट करके वो जो है ना अपने, क्योंकि हम वकला जो है वो बात को अपने हक में करना हम भी अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन मैं जरा अपने भाई से ये अर्ज कर दूं कि उन्होंने बात इस पराये में की है कि अगर वो फेयर था, जिसको आप कहते हैं जब आरटीएस बिठा के इमरान खान को जिताया गया, तो फिर ये इलेक्शन भी हर सूरत में फेयर है। लेकिन अगर आप इसको अनफेयर कहते हैं तो फिर वो भी अनफेयर है। तो ये बात को हम क्यों नहीं कहते? तो इसलिए ये बिल्कुल फेयर इलेक्शन है। इसकी जो है हुकूमत इस वक्त जो बैठी हुई है, जितने भी एमएनए एमपीएस, इनके भी एमएनए एमपीएस बैठे हुए ना, वो क्यों नहीं छोड़ देते? अगर एक असेंबली नाजायज असेंबली है तो छोड़ दें, क्यों बैठे हुए उसमें? असेंबली से बाहर आ जाए, जाके बात करें अपनी, वो जाके अवाम को आके बताएं कि जनाब हमने जो धांधली ज़्यादा जो असेंबली थी हम उसका हिस्सा नहीं है। वहां पे बैठ के इन्होंने हिस्सा भी लेना है, तनख्वाहें भी लेनी है, मुराद भी लेनी है और उसको गलत भी कहना है। ये कौन सा, यानी कि बिल्कुल आपने राव खालिद साहब बिल्कुल सही बात की है। जिस तरह पीपल्स पार्टी के किसी बंदे से पूछ रहे हैं तो कहेंगे हम फिलहाल हुकूमत में तो नहीं है मगर इत्तेहादी है, और फिर ऐसी घुमाई भी बात करते हैं। फिर हमारा भी सवाल आपसे यही होगा ना कि सर जी आप लोग सीटों पे बैठे हुए हैं, आप लोग नशिस्तें भी लेके बैठे हुए हैं, फिर भी आप कहते हैं इस मामले पे हम कुछ नहीं बिल्कुल आपका सवाल करना बनता है। आप जो भी सवाल करेंगे ना, हम उस पर एतराज नहीं करेंगे, हम उसका आपको जवाब देंगे। लेकिन एतराज इस बात में बनता है जब मेरे साथ बैठा हुआ भाई जो है वो अपने आप को मेरी जान छोड़ दे, मैंने सॉरी नहीं, वो फिर देखें सॉरी सर, आपकी पर्सनैलिटी ऐसी है कि दिल नहीं करता आपके साथ आर्ग्यू करने को। अच्छा अब यहाँ पे सब आपके कहते हैं एक हुकूमत आती है वो दूसरी हुकूमत को कहती है वो नाजायज हुकूमत है, जो आने वाली हुकूमत होती है उस पर पहले ही आर्टिकल कोई लगा होता है। मगर ये सिलसिले एक दूसरे पे इल्जामात के सही कर ले, वो जो एक अलग बात है वो तो खैर कभी नहीं होंगे। ये क्यों नहीं वोटिंग का वो तसलसल सही करते जहां से एक पूरा का पूरा प्लेटफॉर्म जीत कर मंजर आम पर आता? असल में जी मैं बड़ी तकलीफ से ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि मेरे भाइयों ने जिस तरह से बहस की है, हालांकि ये बड़ी मैं क्या कहूँ कि मैं खुद सियासी वर्कर हूँ, एक पार्टी से ताल्लुक है, मुझे कोई पाकिस्तान का एक इलेक्शन बता दें जिस पे एतराज नहीं, ऐसे ही है। ठीक है, वो एक इलेक्शन ऐसा होता है जिसके बाद एक यहाँ पे वजीर आजम को अंदर कर दिया जाता है, फिर उसको फांसी भी दे दी जाती है, ठीक है। वो इलेक्शन क्या सही थे? उसके बाद आप 2002 ले लें, 2008 ले लें, 2013 ले लें, 2018 ले लें, 2024 ले लें, किसी एक इलेक्शन पे बजाय इसकी कि हम ये बहस करें कि हमें किसी को भी, किसी भी पार्टी को वो गोद जो है उस गोद के खिलाफ बात करें, हम लोग मिलके कभी उस गोद को छोड़ दें,
ہم لوگ اس گود میں بیٹھ کے جو ہے نا ایک دوسرے کے جو ہے نا گریبان کو ہاتھ لگا رہے ہیں، پکڑتے ہیں، ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے ہیں. کبھی یہ نہیں سوچا کہ ہم پہلے اپنی پارٹیوں کے اندر کبھی جمہوریت لے آئیں، یہ مروثیت سے اور ان چیزوں سے نکل کے ہم پارٹیوں کے اندر جمہوریت لے کے آئیں، پارٹیوں کے اندر الیکشن کروائیں، پارٹیوں کے اندر یہ نہ ہو. آج میرے ساتھ بھائی نے ابھی جو بات کی ایک پارٹی کی، جو سچ بات یہ ہے، تو مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ فیصل ملک صاحب کبھی بھی نہیں ہوگا جب تک یہاں پہ ایک بندہ یہ کہے جی فیصلہ میں کروں گا. کیونکہ بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پہ یا فیصلہ زرداری صاحب کریں گے، یا میاں نواز شریف صاحب کریں گے، یا عمران خان کرے گا، یا فضل الرحمان کرے گا. جب تک پارٹیاں فیصلہ نہیں کریں گے، جب تک پارٹیاں مضبوط نہیں ہوگی، جب پارٹیوں کے لوگ مضبوط نہیں ہوں گے. آپ کو سبق سیکھنا ہے تو اپنے ہمسایوں سے سیکھیں کہ ان کی دیکھیں کہ ان کی مذہبی قیادت، ان کی سیاسی قیادت، ان کی عسکری قیادت، سب کو بار بار آپ دیکھیں کہ وہاں پہ ان کو شہید کر دیا گیا، لیکن پیچھے ایک سسٹم موجود تھا، وہ پارٹیاں موجود تھیں، وہ سسٹم نے جا کے آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے کنٹرول کیا اور پوری دنیا کو ثابت کیا کہ جناب ہم کتنے جو ہے نا وہ کس طریقے سے ہم لے کے چل رہے ہیں، ہمارا نظریہ کیا ہے، ہمارے اندر کتنا ہم نے جو ہے نا وہ دنیا کو اپنے جو ہے نا آج وہ بڑی طاقت جو ہے بن کے ابھرا ہے پوری دنیا کے اندر، اور خاص طور پہ مڈل ایسٹ کے اندر، اور دنیا کی دو ان طاقتوں کو جن کے پاس ایٹمی قوت ہے، وہ جو سپر پار ہے، اس کو جو ہے نا انہوں نے گھٹنوں پہ لے آئے ہیں. لیکن اس کے پیچھے اگر آپ دیکھیں تو وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ان کا ایک وہ جو نظام ہے، وہ جو نظریہ ہے، اس کے اوپر پارٹیاں کھڑی ہیں. ہماری کیا ہے کہ ہم ایک دوسرے سے بحث کر رہے ہیں، اس گود کو کبھی نہیں چھوڑنا ہم نے، اس گود کے لیے جو ہے نا ہم نے تعریفیں کرنی ہے. اور آج بدقسمتی یہ ہے کہ آج ہماری اسمبلی کے اندر اسی گود کی تعریفیں ہو رہی ہیں، اسی گود کے حق میں ترامیم ہو رہی ہیں. آپ جو مرضی کر لیں، الیکشن جس طرح سے مرضی کر لیں. آج بھی یہاں پہ آپ نے اپنے بیانیے جو سٹارٹ میں بات کی ہے جو گلگت بلتستان کی، مجھے یہ بتائیے کہ کیا حکومتیں ایسے بنتی ہیں؟ کیا الیکشن ایسے ہوتے ہیں؟ کیا آج کشمیر میں جو ہو رہا ہے وہ ہونا چاہیے؟ میں ایک سیاسی ورکر یہاں پہ تکلیف سے یہ بات کر رہا ہوں، حالانکہ آج پارٹیوں کے اندر رہ کے اس طرح کی بات کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، لیکن تکلیف سے یہ بات اس لیے کہتا ہوں کہ ہم آپس میں لڑ رہے ہیں. ہم آپس میں اکٹھے ہو کے اپنے حقوق کے لیے، اپنی اس سیاسی جدوجہد کے لیے کبھی بات نہیں ہم نے نہیں کی. ہم ایک جگہ پہ کبھی اکٹھے نہیں ہوئے. ہم جب اکٹھے ہوتے ہیں اور وہ انہوں نے راستہ ڈھونڈ لیا کہ بجائے اس کے کہ مارشل لا لگائی جائے، ہم انہی کو جو ہے نا استعمال کریں گے، یہ ہماری تعریفیں کریں گے، جو باہر ہوگا وہ ہمیں گالیاں. آپ دیکھیں کہ کیا ہوا، کیا نون لیگ نے برا بھلا نہیں کہا اسی فوج کو؟ کیا پیپلز پارٹی نے برا بھلا نہیں کہا؟ کہ آج ایک پارٹی نہیں کہہ رہی؟ مجھے یہ بتائیے یہ کیوں؟ یہ بھی مل کے کیوں پروگرام ایسا نہیں کرتے کہ آپ کو کسی کو برا بھلا اپنی قیادت کو، اپنی اس عسکری قیادت کو جن کی وجہ سے آج ہم سکون سے ہیں، آج جس کی وجہ سے پوری دنیا میں ہماری عزت ہے، اتنے بڑے دشمن کو ہم نے شکست دی ہے، آج ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کے خلاف بات ہی نہ کریں. ایک پارٹی خلاف ہوتی ہے، باقی جو ہے نا اس کی تعریفیں کر رہے ہوتے ہیں. میں تو اس پورے سسٹم سے مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ ہم کب سمجھیں گے اس میں کسی اور کا، ان کا اس گود کا کوئی قصور نہیں، جتنا قصور ہے وہ ہمارا اپنا قصور. بالکل آپ نے بڑی بات کی ہے. فیصل ملک صاحب آپ کیا کہیں گے؟ اب آپ نے پارٹی کا ذکر نہیں کرنا، اب آپ نے پھر اوپینین دینا ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو یہ بات کیوں کہنی پڑ گئی. یہ میرے خیال سے اب تو ان کے چمکنے کا ٹائم ہے. اس ٹائم پہ تو ان تمام چیزوں کا کوئی کانسیپٹ نہیں سمجھ آتا. میڈم ہم تو اب گیسٹ ہیں یہاں پہ، اور آپ کی اگر یہ زنجیروں میں اگر میں نے بات کرنی ہے تو کر I'm just kidding. آپ کو کون روک سکتا ہے؟ ہاں مجھے پتا جب آپ بات کرنے بھی آئیں گے تو آپ نے سب کو چپ کروا دینا. جی جی میڈم بات پر اب اتنی سی ہے، میں نے کئی دہائیوں کا نام لیا، پھر میں نے پیپلز پارٹی کا بھی اور نون لیگ کا بھی نام لیا. یہ اب اگر عمران خان کی بات بیچ میں اس نے کہا، ملک صاحب اس سے آگے نکلیں، چھوڑیں مجھے ایک تو بات کرنے، یہ چھوڑیں آگے آپ اچھی بات کر رہے تھے، اچھی بات ہے، چھوڑ عمران خان کے نمائندے کے طور پہ بات کر رہے ہیں، یہ وہاں سے کیسے باہر نکلیں گے؟ ہم آپس میں بھائی ہیں، ہمیں آگے نکلنا ہے. لوگ ہمیں سن رہے ہیں، وہ ٹیگ نہیں لگاتے اپنے ساتھ، لیکن بات انہوں نے عمران خان کی کرنی ہے، ٹیگ نہیں لگانا. لوگ ہمیں سن رہے ہیں، لوگ بات سن لیں نا، کیا کیوں سنیں؟ مہربانی ہم کیوں سنیں آپ کی بات؟ آپ نے ہماری بات آپ نے مجھ سے سوال پوچھا، ہم کیوں آپ نے مجھ سے سوال پوچھا، بھائی جان سنیں، آپ نے مجھ سے سوال پوچھا، میں نے اس کا جواب دیا. یہ کہاں پہ لکھا ہے کہ آپ ہماری بات سے اس کا جواب دیے؟ بس کر دیں، یہ پارٹی آپ اپنی بات سنانا چاہیں ہم سنیں اور آپ ہماری بات نہ سنیں. یہ نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا، قطعی نہیں ہوگا، یہ پارٹی کو قطعی نہیں ہوگا، قطعی نہیں ہوگا. آپ اپنی بات سنانے کے لیے
अपनी बात सुनिए, हमारी बात सुननी अब पड़ेगी। राव खालिद साहब, आप अब सुने, उनकी टर्न मैंने है, अब सुनी सुन आपकी लीजिए। नहीं, उन्हें सुननी अब चाहिए सुन थी ले। ना। आप सुने हमारी मेरी बात बात। में नहीं बोलना चाहिए था इन्हें दरमियान अब में। आप सुने मेरी इन्हें बात। नहीं सुने, क्यों मैं सुनूं? ना सुने तो चुप करके बैठे, मेरी बारी है बोलने की। क्यों सुनूं? मेरी बारी है बोलने की, अब आप चुप करके बैठे। अब क्यों सुने हम आपकी बात? आप तो ना सुने ना, चुप करके बैठे। आप जबरदस्ती अपनी बात सुनाना चाहते, ये नहीं, कोई अब तरीका उनकी नहीं। बारी, आप देखिए ना, चुप बारी करके बारी की बारी मेरी है, बात बारी सुनिए। हमारी बारी में क्यों बोले फिर वो? बारी- अभी आप बड़ा हमारी भाषण बारी दे में रहे क्यों थे बोले? अदालतों का, अब आपको क्या मसला हमारी होगा? बारी में क्यों बोले ये? अब आपको क्या मसला होगा? यही बड़ा मसला भाषण है दे कि रहे मेरी थे बारी में अदालतों आप क्यों बोले? का। हैं, आप ये मेरी professional बारी में तरीका क्यों है आपका। बोले? मसला ये है तो चले इसलिए मैं आप आपकी बोलते बात रहे, में फिर मैं करूंगा। बोल लूंगा। आप बोलते रहे, हम आपकी ठीक बात है, में बोलते रहे। आप बोलेंगे, मैं खुद बोलूंगा। बोलते रहे। आप लोगों की आप मुझसे सवाल ना पूछते, मैं आपको जवाब ना देता। आप लोगों की क़यादत आजकल चले आप मेरे सवाल का जवाब दे दें, जी। बस मेरे सवाल का जवाब देते हैं जी फैसल मैडम, मलिक बात ये है कि इन्होंने मुझसे सवाल पूछा, मैंने जवाब दिया, ठीक है। आपने जवाब नहीं मुझसे दिया, direct आपने ना होते। इंटरप्ट किया। अपनी बस कर दो अपनी बारी यार, में जवाब बस कर देते। दो, पता नहीं आपको क्या अगर कौन वो सा टाइम ना देती तो फिर आप बात करते। मैडम, आपने मुझे इंटरप्ट किया, आप अपनी बात इसको अच्छा, इस सोचिए तरह कि से आप आप किसी सिर्फ का भी सियासी मौक़िफ़ जो वकील है ही ना, है वो कि सामने नहीं बाकी आएगा। वकील है? ये मैं आपके बारे में कर की रहे बात हैं कर, आपने यहाँ पे जो लिखा हुआ है, क्या कर आप रहे हैं क्या लिखे? आप सियासत करते हैं, आप यहाँ पे लिखते हैं अपने आप को। मैं सही बात करता हूँ, सच नहीं, बात गलत करता बात कर रहे हैं आप। यहाँ पे क्यों? पीटीआई का नुमाइंदा आप लिखे इस अपने बात आप को को। डिनाई करते हैं? आप लिखे यहाँ पे पीटीआई का नुमाइंदा क्यों नहीं, नहीं आप लिखते? डिनाई करते हैं? आप क्यों नहीं लिखते? आप इस बात मैं को तो लिख रहा डिनाई हूँ, करते हैं जो मैं तो गलत मैंने बयानी नहीं बात कर रहा की ना। मैं तो पीपल्स मैंने पार्टी का जो बात नुमाइंदा की हूँ। डिनाई करते हैं। आप क्यों लिखते हैं यहाँ पे? बात इतनी आप है यहाँ पे इनको, लिखे। इनको मैडम मिर्ची इस बात पे लगी है कि शहबाज शरीफ की जो वर्डिंग है, उसकी मैंने जो ट्रांसलेशन की है, वहां से इनको मिर्चें लगी हैं। वो ये थी कि जैसे 2018 के इलेक्शन जो है ना धांधली ज्यादा थे, उसी तरह ये अगर इलेक्शन अगर वो फेयर थे तो ये भी फेयर है, अगर वो गलत थे तो ये भी गलत है। अच्छा राव साहब, अब सीधी फैसल बात। साहब के बाद इसकी आपकी बारी है, आप फिर बनती अपना है। मौक़िफ़ जो है ना अच्छे तरीके से डिस्क्राइब, इस तरफ भी समझ ही नहीं आएगी ना हाँ। चीज की। अब जी। आप जो है ना मैडम मेरी अर्ज सुने। जी, बात यह है कि फैसलों की जो बातें हैं, मेरे भाई ने जो है ना बहुत अच्छी बात की, जो हमारे भाई मियाँ साहब हैं, कि सब जानते हैं कितना इलेक्शन फेयर होता है और कितना नहीं होता, और कब कब कितना फेयर हुआ। यहाँ पे तकरीबन कभी भी फेयर इलेक्शन जो है आप 100% फेयर कह सके वो नहीं हुआ, ठीक है ना। ये तो तकरीबन सारे मानते हैं, और ये भी सारे मानते हैं कि फैसले इनके नहीं होते, फैसले किसी और के होते हैं। एक मुल्क के प्राइम मिनिस्टर को कहा गया कि अगर जो उनसे है ना आर्मी आ जाए और टेक ओवर कर ले, उसने आगे से कहा आई विल बी द फर्स्ट पर्सन टू गेट अ बुलेट ऑन माई चेस्ट, ठीक है ना, मैं पहला आदमी हूंगा जो गोली खाऊंगा। यहां पे तो होता क्या है, जरा सा कोई वीक पॉइंट अगर मिल गया तो भाग के जो उनसे है ना एस्टैब्लिशमेंट की गोद में बैठने के भी कोई ये देर नहीं करते, और शिकायतें लगाने को देर नहीं करते, एस्टैब्लिशमेंट से मुका करने को देर नहीं करते। असेंबली में खड़े होके इन्होंने कहा नहीं है कि जी हमारी बात हो गई है, हमारा तय हो गया है। ये इनके लोगों की बातें थी, असेंबली में खड़े हो गए। और किससे तय हो गया? अवाम से तय हो गया, अवाम से करना था तय। किससे करके आए हो आप तय? आप खुद जो है ना तय करके आए हो, खुद आप जो है ना बातें फिर करते रहो कि जो है ना मुझे क्यों निकाला। खुद जो है ना अवाम को, फौज को आपने जो है ना कैसी कैसी बातें नहीं की, जो कि ये भी अगर हुकूमत कर रही है, और इससे पिछली हुकूमत इमरान खान की भी की है, सब गलत है। फौज हमारी आंखों का तारा है मैडम। उस बंदे, वो जो मुसलमानी सरहद के ऊपर अगर एक रात का जो बंदा पहरा देता है ना, वो 1000 साल की आबद की इबादत से ज्यादा सवाब है। ये हदीस पाक है मैडम। ये हमेशा जो है एस्टैब्लिशमेंट को बीच में ले आते हैं, और फिर ऐसे ऐसे झूठ बोलते हैं, और ऐसी ऐसी गलत बयानी करते हैं। आज अगर जो है ना इनके प्राइम मिनिस्टर ने सही बात करी दी, और उसकी मैं अप्रिशिएट कर रहा हूं, और इन्हें मैम दुख हो रहा है, इन्हें मैम तकलीफ हो रही है, ये तो बहुत गलत बात है। मैं इससे ज्यादा क्या कहूँ। सही हो गया जी राव खालिद साहब। अब आपको सारे सवालों का जवाब मिल गया। आंखों का तारा भी उन्होंने कहा, और उन्होंने कहा कि फिर फैज भी होना चाहिए। मैम वो तारा इनका है, मैंने नहीं कहा। 2014 में कौन था आंखों का तारा? धरना किसने दिया था? किसके कहने पे दिया था? कौन फैसिलिटेटर था? ठीक है ना, बात फिर वहीं पे आ जाती है ना, बात वहीं पे आ जाती है कि वो अपना भूल जाना इन्होंने। अच्छा, 2018 में किसने हुकूमत दी थी? किसके गोद में बैठ के ली थी? तो जब वो खुद ये काम करते हो
میں وہ کام کروں تو ٹھیک ہے, یہ آپ کریں تو عمران کے غلط ہے, شہر سے آپ باہر آپ کریں نکلائیں. تو غلط ہے, آپ اس کے شہر سے نکلے, آپ ایک غلط آپ بیانی مت کر رہے اس کے ہیں, شہر میں آپ جو غلط بیانی کر رہے ہیں بار معاملے بار. ہوں, آپ عمران خان ریکویسٹ کرتا ہوں, آپ عمران خان آپ اس کے شہر سے باہر مت نکلنا ہی نہیں معاملے چاہتے. ہوں. اچھا چلیں ہم اس کو ٹاپک کوئی چینج کر باہر دیتے ہیں, ہم گورنمنٹ کی اس کو ہوتی ہے. اب میاں وحید صاحب کی جو بات آپ نے کی نا, میں میاں وحید صاحب کی ایک بات سے بڑا متفق ہوں کہ انہوں نے کہا کہ جو بھی حکومت آتی ہے نا وہ کسی نہ کسی کی گود میں بیٹھ کے آتی ہے, اور پھر بعد میں یہ برا بھلا بھی ہے اسٹیبلشمنٹ کو کہتے ہیں. ایک واحد پارٹی ہے مسلم لیگ کاف, جس دن سے بنی ہے اور آج تک اس نے کبھی اسٹیبلشمنٹ کو برا نہیں کہا, اور وہ ان کے ساتھ ہے, اور ٹھیک بات ہے. اور یہ آج تک ان کی طرف سے یہ بالکل یہ ہر جگہ پہ موجود بھی ہیں, حکومت میں بھی ہیں, منسٹرز بھی ہیں, اور برا بھلا بھی یہ نہیں کہتے. ٹھیک, یہ تو ان کی ایک بات ہوئی. دوسری بات پھر کہ بیانات جو ہے نا یہ اور ہوتے ہیں, ہمارے حقائق اور ہوتے ہیں. ہم نے کبھی حقائق کے اوپر بات نہیں کرتے, ہم بیانات کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں. تو حقیقت جو ہے وہ بالکل مختلف ہوتی ہے. جو ہماری یعنی کچھ پارٹیاں جو ہیں وہ جو بھی کام کرتی ہیں سب کو پتا ہے کہ یہ کیا کر رہی ہیں, لیکن ہم نے جو ہے وہ جھوٹو جھوٹ 44 جو ہوتا ہے نا وہ کرنا ہوتا ہے, اور ہم نے اسی پارٹی کے اور اپنے لیڈر کو ہی سچا کہنا ہوتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ کوئی بھی لیڈر جو ہے اس وقت, میں یہ بالکل یعنی کہ آن دا ریکارڈ کہہ رہا ہوں کہ سیاست جو ہے ابھی تک ہم ان کے بغیر نہیں کر رہے. ہم ان کے بغیر ساری کی ساری پارٹیاں جو بھی بنی ہے, جیسے بھی بنی ہے, جو بھی حکومت میں ہے یا نہیں ہے, یہ سارے کی ساری اسٹیبلشمنٹ ساتھ مل کے کرتی ہیں. اور کیوں کہ اسٹیبلشمنٹ ایک حقیقت ہے, ہمیں اس کے ساتھ مل کے بیٹھنا کام کرنا چاہیے. وہ کوئی دشمن تھوڑی ہے. ہم نے اسٹیبلشمنٹ کو برائی سمجھ لی ہے, ہم تو اسٹیبلشمنٹ کو یہاں پہ دشمن سمجھتے ہیں. بھائی وہ دشمن نہیں ہے, ہمیں ان کے ساتھ مل کے, کیونکہ اس وقت بھی آصف منیر صاحب نے جو کام کیا ہے, مجھے بتا دیں کہ کوئی اور اگر یہاں پہ سویلین جو ہوتا تو وہ کام یہ کر سکتا تھا جو انہوں نے وزارت خارجہ کے طور پہ جتنی یعنی خارجہ پالیسی کو لے کے چلے, اور جس طریقے سے ان ساری چیزوں کو مذاکرات پہ لے کے آئے, اور اس کے بعد اس کو پایا تکمیل تک پہنچایا. کسی اور بندے میں یہ اسٹیمنا تھا؟ اس کا اعتراف تو آپ کے وائس پریزیڈنٹ جو ہے امریکہ کے وہ خود کر رہے کہ جی اگر 2-2 گھنٹے, اور انہوں نے کوئی ٹائم کا نہیں, انہوں نے کہا چاہے رات کو 2 بجے مجھے بات کرنی پڑی تو میں نے بات کی ہے. تو یہ ڈیڈیکیشن ہوتی ہے, ہمیں ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. ہم وہاں پہ صرف ایک بندے کے عشق کے اندر جو کہ سارا 2018 کا اس نے بیڑا غرق کر دیا پاکستان کا, اور اس کے بعد 2014 سے لے کے کسی حکومت کو چلنے نہیں دے رہے, اور سارا کچھ کر رہے ہیں, تو پھر بھی ہم نے اس کے عشق میں مبتلا رہنا ہے. تو بھائی خدا کا خوف کرے, ملک کو چلنے دے. اگر آپ کو یہ حکومت اچھی نہیں لگتی, آپ کو یہ گورنمنٹ اچھی نہیں لگتی, آپ کو یہ اسمبلی اچھی نہیں لگتی, تو چھوڑ دیں, باہر آ جائیں, باہر آ کے اپنے جو ہے لوگوں کو بتائیں. ہم نے کام دیکھیں, کے پی کی حکومت ہے, کے پی میں انہوں نے کیا کیا ہے, کے پی کے اندر کوئی بتا دیں کیا انہوں نے اب تک ریفارمز لے کے آئے, کیا وہاں کے جو ہے ہاسپٹلز اچھے ہو گئے, کیا وہاں پہ روڈز بہتر ہو گئی, کیا وہاں پہ جو ہے عوام کو جو ہے ریلیف مل رہا ہے؟ بھائی وہاں پہ بھی یہی برا حال ہے جو کہ ہم دوسرے صوبوں کی بات کرتے ہیں, لیکن اگر کسی صوبے میں اچھا کام ہو رہا ہے تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. جی راؤ صاحب, اب کیونکہ ٹائم بہت محدود سا رہ گیا, ہم نے میاں وحید صاحب کا بھی اوپینین لینا جی ہے. بالکل, میں بالکل آپ کے ساتھ متفق ہوں. جی اور جی میاں صاحب, آپ کیا کہتے ہیں کہ جو بھی حکومت آتی ہے وہ خالی حکومت کو ہی غلط نہیں کہتی ہے, وہ ساتھ ساتھ یہ گود کا ذکر کرنا, لے کے آنے والے کون تھے, اور جب تک آپ کو وہ چیزیں دیتے رہتے ہیں, آپ کو وہ نشستیں دیتے ہیں, اور تب تک آپ ان کے بہت اچھے ہوتے ہیں, اور آپ جب جیسے ہی آپ کی کرسی کھینچی جاتی ہے یا آپ کے پیروں کی جیسے زمین کھینچی جاتی ہے تو ساتھ ہی آپ بدل جاتے ہیں. یہ اس پر کیا آپ کمنٹ کریں گے؟ میں ویسے شاید جواب کچھ اور تھا, لیکن اس وقت میں اپنے بھائیوں کی گفتگو سننے کے بعد مجھے تو تکلیف ہے کہ مجھے اپنے جو ہمارے سیاسی, ہمارے پرانے جتنے بھی ہمارے یہاں سے آج دنیا میں ہیں نہیں ہیں, جو کچھ ان کے ساتھ ہوا ہے, کبھی ہم انہیں یاد کریں کہ ہم نے کیا کیا ہے. ہمیں حسین شہید سہروردی, ہمیں مجیب شیخ, ہمیں ولی خان, ہمیں بھٹو, بے نظیر, نواز شریف, عمران خان, یہ سارے تو ہم نے غدار بنائے ہیں. آج کس کی بات کر رہے ہیں آپ؟ کیا باتیں کرتے ہیں آپ؟ اگر ہم نے بات کرنی ہے تو بھائی یہاں پہ تو یہ دو چونکہ عدالتوں سے, ان کو پتا ہے توہین عدالت کیسے ہوتا ہے, ان کو پتا ہے توہین مذہب کیسے ہوتا ہے, ان کو پتا ہے غداری کے سرٹیفکیٹ کیسے ملتے ہیں.
یار کبھی ہم یہ بات کریں کہ ہم کبھی ان اپنے جو ہمارے سیاسی قائدین تھے کبھی ان کی بات کریں کہ بھی ان کے ساتھ ہم نے کیا کیا ہے. یہاں پہ ہم نے وہ جو ایک خاص جگہ پہ چھوڑ دیں خدارا آج بھٹو کی پارٹی اگر آج بھی چھوٹی چھوٹی باتیں کرے سڑکوں گلیوں کی بات کرے تو مزہ نہیں آئے. بالکل ایسا اس بھٹو کی بات جس نے پورے دنیا میں پاکستان کے پاسپورٹ کی عزت دی, جس نے پاکستان کی عوام کو, جس نے پاکستان کے لیے اور جس نے یہاں پہ ایٹمی پروگرام شروع کیا, آج وہ بھی باتیں اس طرح کی اور اتنی قربانیوں کے بعد بھی جب یہ لوگ تعریفیں کرتے ہیں نا کسی خاص جگہ پہ تو میرا خیال ہے کہ میں تو بڑی تکلیف میں مجھے لگتا ہوتا ہے ہوں. آج آپ دونوں نے نا آپس میں کوئی وہ کیا ہوا ہے کہ وہ ان کی تعریف کریں گے وہ ان کی میں تعریف سچی کریں. بات یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے ہمارے تمام سیاسی جتنے بھی وہ لیڈران فیکٹس ہیں, کی بات کر رہے ہیں, میں نے بھی جو تمام فیکٹس سیاسی کیے لیڈران ہیں انہوں نے اپنا اپنا رول ادا کیا. بالکل ایسے بدقسمتی ہی یہ ہے کہ ہم کبھی اکٹھے نہیں ہوئے. اگر ہم اکٹھے ہو جائیں اور اپنا وہ جو ایک سیاسی ہمارا گراؤنڈ ہے, ہماری جو ایک ہے ہماری اپنی ڈومین میں ہم کسی کو نہ آنے دیں, جو جس حقیقت کی اب بات راؤ صاحب کر رہے ہیں وہ بالکل حقیقت ہے, ہم ان کا رول مانتے ہیں, ہر ایک کا رول ہے. لیکن آپ مجھے یہ بتائیے کہ جب آپ نے ان کو رول بڑا دیا ہے, پاکستان نے کیا کیا نہیں کھویا یہ مجھے بتا دیں کہ پاکستان نے جب کھویا اس کے پیچھے جو ہے نا بات کیا ہے. میاں صاحب ہمارا نا وقت جو ہے نا بالکل ختم ہوگا. فیصل صاحب صرف 1 منٹ ہے, آپ بتا دیں یہ دونوں آپس میں مل کے بیٹھے ہوئے ہیں, آپ اپنا موقف بس بیان کر دیں کہ اختلاف سے بالا تر ہو. پی ٹی آئی کی بات نہ کریں, موقف صرف بیان 1 منٹ ہے. آپ اگر پی پی بھی آپ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کھیلتے رہیں اور ہم پی ٹی آئی کی نہیں, بات آپ نہ کو 1 کریں. منٹ کا حق آپ دیا نا, لکھیں آپ پھر بولیں. اپنے ساتھ پی ٹی آئی. اچھا اب پلیز میڈم بات بڑی سمپل سی ہے, میں جو سچ ہے وہ بات کرنی چاہیے, میں نے جو سچ ہے وہ بتایا ہے. رہی بات میم جو میاں صاحب نے بات کی ہے, بہت خوبصورت بات کی ہے. جو بھی پارٹی آتی ہے, جو بھی بس اقتدار آتا ہے, اس کو بعد میں غدار بنا دیا جاتا ہے. کیوں کہ کہیں نہ کہیں وہ ایبسولوٹلی ناٹ کا نعرہ لگا. اچھا فیصل صاحب, I was expecting that, اور میں یہ سو رہی تھی کہ آپ سچ ضرور بولیں مگر پی ٹی آئی کی اینک اتار کے آپ سائڈ پہ رکھ دیں. اینڈ میں پھر وہی بات آ گئی, آپ صحیح تھے, آپ صحیح تھے. نہیں سچ نکل سکتا منہ سے. میڈم یہ ایبسولوٹلی آج سچ نہیں نکل سکتا کسی صورت بھی. آپ کو پتہ ہے جب پی ٹی آئی کا نمائندہ اور وہ سچ بول لے گی, ہاؤ از اٹ پاسبل؟ میڈم میری بات This is not سنیے, possible. آپ بات سنیں. جی ٹائم ختم ہو گیا, آپ کے ایبسولوٹلی ناٹ نے ہمارا اخیر لگا دیا ہے. تھینک یو ویری مچ آپ تمام مہمانوں کا. اس کے ساتھ ہی مجھے ثناء کو اجازت, پھر ملیں گے اگلے پروگرام میں, تب تک اللہ حافظ.